अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तहसीन अख्तर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज मेरा किसी ग़िज़ा या किसी बीमारी के हवाले से बात करना मकसूद नहीं है, बल्कि मैं आज मसीहाओं से मुतल्लिक बात करना चाहूँगा, डॉक्टर्स से मुतल्लिक बात करना चाहूँगा। देखिए, पाकिस्तान में वैसे ही शॉर्टेज है डॉक्टर्स की, लेकिन मैं यहाँ चंद नाआक़िबत अंदेशाना जो फैसले हुए पास्ट में, माजी में, उसके सबब जो कुछ अब आने वाला मंजरनामा है, उसके मुतल्लिक मैं इस वीडियो में आपको आगाही दूंगा। देखिए, पाकिस्तान में यूँ तो बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं और बहुत सारे लोग फारुग तहसील होते हैं, मेडिकल पढ़ करके निकलते हैं, डॉक्टर बनते हैं। इनमें अक्सरियत फीमेल डॉक्टर्स की होती है, तकरीबन 80% फीमेल डॉक्टर्स होती हैं और 20% मेल डॉक्टर होते हैं। बाज़ जगह ये तनासुब इससे भी कम है। इसकी वजूहात बहुत सारी हैं। देखिए, जो मेल बच्चे हैं, जो लड़के हैं, वो पढ़ना ही नहीं चाहते मेडिकल। ये नहीं कि ये लाइन मुश्किल है, उसका सबब इसका बड़ा सब्र आज़मा और लंबा ड्यूरेशन है इसकी पढ़ाई का। उसके बाद भी पाकिस्तान में डॉक्टर्स को अपने कदम जमाने के लिए इवन स्पेशलाइजेशन के बाद तवील मुद्दत इंतज़ार करना पड़ता है। ये बहुत मुश्किल होता है कि पाकिस्तान में आप अपने आप को स्टेबल कर सकें एज ए डॉक्टर। तो लिहाजा मेल जिन्हें अपने घर की भागदौड़ संभालनी पड़ती है, सारा जो घर का नज़्म व नस्क है, जिसमें माशी निज़ाम भी है, उसको भी चलाना पड़ता है। तो इस हवाले से वो फिर कोई ऐसी फील्ड का इंतखाब करते हैं जहाँ वक्त कम लगे और फल अच्छा मिले। तो लिहाजा उन्होंने इस शोबे का इंतखाब रद्द करके किसी और शोबे की तरफ वो निकल गए हैं। जो इक्का दुक्का चंद लड़के इस फील्ड की तरफ आते हैं, वो भी उनका मतमय नज़र यही होता है कि MBBS यहाँ से करो और फिर इस मुल्क से किसी दूसरे मुल्क प्रवास कर जाओ। और ऐसा ही हो रहा है। मेल डॉक्टर्स या तो अमेरिका का रुख करते हैं, या फिर इंग्लैंड का, या फिर मिडल ईस्ट का। और जो बच जाते हैं मेल डॉक्टर्स, वो स्पेशलाइजेशन पाकिस्तान से करके अगेन मिडल ईस्ट का रुख कर जाते हैं। कुछ अपनी मजबूरियों की वजह से यहाँ रह जाते हैं। यही वजह है कि हम देख रहे हैं कि पिछले 10 सालों से कोई नई क्लिनिक, जो कि हम जिसको GP क्लिनिक कहते हैं, जनरल प्रैक्टिशनर की क्लिनिक, वो किसी मेल डॉक्टर की नहीं खुली है। और फीमेल डॉक्टर्स तो खोलती ही नहीं है ये क्लिनिक। हमारे माशरे के कुछ ऐसे असूल हैं कि जिनकी बिना पर फीमेल के लिए अपनी क्लिनिक रन करना बहुत मुश्किल है। तो इक्का दुक्का आपको ये मिसालें मिल जाएंगी कि कहीं फीमेल ने भी अपनी जनरल प्रैक्टिस के लिए एज ए जनरल प्रैक्टिशनर इंतखाब किया हो फील्ड का। ये अमूमन नहीं होता पाकिस्तान में। तो लिहाजा हम देखते हैं कि या तो बहुत ही एजड हमें डॉक्टर्स नज़र आते हैं, मेल डॉक्टर्स, जो कि एज ए जनरल प्रैक्टिशनर काम कर रहे हैं, या फिर जो अधेड़ उम्र है 40 से 60 साल, इसी पीढ़ी में हमें नज़र आते हैं ऐसे मेल डॉक्टर। बहुत कम हैं, आप ढूंढने से मिलेंगे कि लेस देन 40 इयर्स यानी यंग डॉक्टर्स आपको जनरल प्रैक्टिशनर के मिले। और अगर आप जनरल प्रैक्टिशनर आपको यंग मेल मिल जाए, और ख़ुसूसन बड़े शहरों में, कराची, लाहौर या इस तरह के दूसरे बड़े शहरों में, तो आप उसके मुतल्लिक अगर जानकारी कर लें, उसके मुतल्लिक थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन कर लें, तो पता चलेगा कि वो डॉक्टर ही नहीं है, बल्कि कोई पैरामेडिक्स है जिसने क्लिनिक खोला है एज ए डॉक्टर, बट ही इज़ नॉट एक्चुअली डॉक्टर। तो ये बहुत है। और ये कराची में भी बेशुमार ऐसे, इवन कि अब तो हद हो गई है कि कंसल्टेंट
آپ کو مل جائیں گے، یعنی آرتھوپیڈک سرجن ڈاکٹر مل جائیں گے، لیکن وہ ایکچولی ڈاکٹر نہیں ہوں گے، انہوں نے MBBS بھی نہیں کیا ہوگا۔ اسی طرح آپ کو فزیشین بہت سارے مل جائیں گے جو مختلف کراچی کے علاقوں میں آپ کو مل جائیں گے اور دیگر ملک میں بھی، جو کہ فزیشین بنے ہوئے ہیں لیکن ایکچولی MBBS بھی انہوں نے نہیں کیا۔ اسی طرح ڈرماٹولوجسٹ، اسی طرح سے ڈائبیٹولوجسٹ، اسی طرح سے اور دیگر اسپیشلٹی کے لوگ، گائنیکولوجسٹ، آپ کو بے شمار اس کے باوجود کہ گائنیکولوجسٹ ہماری خواتین یہاں بن رہی ہیں، اور مگر چونکہ وہ چھوٹے علاقوں میں اور سببز میں کام نہیں کرتی ہیں، تو لہٰذا وہاں پھر یہ جو ہماری مڈ وائز ہیں یہ اپنا کلینک رن کر رہی ہوتی ہیں، میٹرنیٹی ہوم رن کر رہی ہوتی ہیں ایز اے ڈاکٹر بن کر کے۔ تو یہ نہیں ہے کہ ہمارے یہاں فیمیل ڈاکٹرز کی کمی ہو رہی ہے، بلکہ فیمیل ڈاکٹرز اس پیشے کو صرف ہاسپٹل کی حد تک، بڑے ہاسپٹل کی حد تک اپنے آپ کو محدود رکھے ہوئے ہیں، اور جو ایکچولی جو انہوں نے اسپیشلائزیشن کی ہے، ادروائز وہ کسی سببز میں جا کر کے پریکٹس نہیں کرنا چاہتی ہیں اور نہ ہی اپنا کلینک کھولنا چاہتی ہیں۔ تو منظر نامہ جو 20 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ ایز اے جنرل پریکٹیشنر مجھے نہیں نظر آتا کہ کوئی ڈاکٹر اویلیبل ہوگا پاکستان میں، ایون بڑے شہروں میں، کہ جہاں لوگ علاج کی غرض سے جائیں۔ تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ ہم سب عطائیوں کے رحم و کرم پہ ہوں گے اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوگا۔ یہ اتنے اسمارٹ عطائی ہوتے ہیں کہ یہ محسوس بھی نہیں ہونے دیتے کہ وہ ڈاکٹرز نہیں ہیں، کیونکہ ویسے بھی ہم لوگوں کی نظریں ذرا کمزور ہیں، ہم پاکستانیوں کی نظریں کمزور ہیں۔ ہم لوگ آبزرویشن جو ہماری چیزوں میں آتی ہے، ہمارے ہم جو دیکھتے ہیں اس کا ہم تجزیہ نہیں کرتے، لہٰذا ہم پہچان نہیں کر پاتے کہ یہ ایکچولی ڈاکٹر ہے کہ نہیں ہے، لہٰذا اس کا نتیجہ ہمیں اور آپ کو بھگتنا پڑے گا اور آنے والے نسلوں کو بھگتنا پڑے گا۔ یہ جو ہم نے فیصلے کیے تھے پیچھے کہ اوپن میرٹ رکھیں، اس اوپن میرٹ پہ لڑکیوں نے داخلہ تو لے لیا، لیکن جو ذمہ داری تھی ڈاکٹر بن کر کے وہ پوری نہیں کی، اور اس کی وجوہات ان کا خاندانی بیک گراؤنڈ بھی ہے، اور ہمارے معاشرے کی جو ہے وہ کچھ ایسی رسومات ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہ گھر بیٹھ جاتی ہیں، یا پھر اسپیشلائزیشن کر کے بڑے ہاسپٹل میں کام کرنا پسند کرتی ہیں، کسی چھوٹے ہاسپٹل میں نہیں کرتی۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم کسی چھوٹے ہاسپٹل میں، ایون کراچی کے چلے جائیں، وہاں ہمیں جو ڈاکٹر ایپرن پہنے نظر آتا ہے وہ ایکچولی ڈاکٹر نہیں ہوتا، اس کو ڈاکٹر بنا کے بٹھا دیا جاتا ہے۔ یہ جب ان سے کہا جائے کہ بھئی آپ ایسا کیوں کرتے ہیں، تو کہنے مجبور ہیں، کیا کریں، ڈاکٹر ہی نہیں ملتا، ہاسپٹل کیسے رن کریں۔ تو یہ چند ناگزیر وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن 20 سالوں کے بعد جو میری نظر دیکھ رہی ہے، ہمیں جو ہے میل کنسلٹنٹ بھی نظر نہیں آئیں گے نئے ابھرتے ہوئے، کیونکہ وہ سب جو یہاں پڑھ بھی رہے ہیں، جو کہ صرف 20% ہیں، اور 80% لڑکیاں ہیں جو کہ پڑھ کر کے ان میں سے تقریباً ایک محتاط اندازے کے مطابق صرف 50% فیلڈ میں رہتی ہیں اور 50% فیلڈ سے آؤٹ ہو جاتی ہیں۔ خود میرے اپنے خاندان میں کتنی لڑکیاں جنہوں نے میڈیکل پڑھا، لیکن اس کے باوجود کچھ ایون امریکہ میں چلی گئیں، لیکن اس کے باوجود کچھ دیگر ملکوں میں چلی گئیں، لیکن ایز اے ڈاکٹر پریکٹس نہیں کر رہی، اور ایون جو پاکستان میں ہیں ان کا بھی یہی حال ہے کہ انہوں نے ایز اے ڈاکٹر پریکٹس نہیں کیا، اور یہ بہت کامن ہے۔ تو ہمیں اس بارے میں جو ہمارے کرتا دھرتا ہیں، ہمارے جو اس ملک کے چلانے والے ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کدھر جا رہے ہیں۔ دیکھیے جو بڑے لوگ ہیں وہ تو باہر ملک چلے جاتے ہیں، وہاں علاج کرا لیں گے، یہ عام عوام کہاں جائے گی؟ کیا یہ عطائیوں کے رحم و کرم پہ رہے گی؟ تو یہ سوچنا آپ کا اور ہمارا کام ہے، اور ساتھ ساتھ حکومت کا بھی کام ہے کہ اس مسئلے پہ سوچیں
وہ مسئلہ جو کہ چند دہائیوں کے بعد آنے والا ہے اور پھر یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا. ابھی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کچھ نہیں ہوگا, سب ٹھیک ہو جائے گا. تو سب ٹھیک کرنے کے لیے آج ہی کچھ قدم اٹھانے پڑیں گے, ورنہ بہت دیر ہو جائے گی. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.